औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे प्यारे बुजुर्गों, बहनों, नौजवानों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ सईं बाबा हैदर अली शाह जहानी वाला। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हर खुशी दे, सेहत में, इज्जत में, माल में, रिज़्क में, घर में। मेरा अल्लाह पाक बरकत ही बरकत अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। तो जनाब, मेरी गुजारिश है, जो मेरा भाई चैनल नया देख रहे हैं, मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर दें और दोस्तों से शेयर भी कर दें और साथ साथ घंटी को भी प्रेस कर दें, क्योंकि आज की वीडियो हर रोज की तरह बहुत ही जबरदस्त वीडियो है। तो जनाब, आज मैं जो आपको अमल बताऊंगा, बहुत बहुत जबरदस्त अमल है। कई बार इसको आजमूदा किया, आजमाया है और हर बार अल्लाह पाक ने कामयाबी दी है और इंशाल्लाह अल्लाह पाक आपको भी कामयाबी अता करेगा। क्योंकि ना तो इसके चिल्ले करने पड़ते हैं, ना तो इसकी पढ़ाई करनी पड़ती है, ना इसके ज़कातें अदा करनी पड़ती हैं। जनाब, ठीक दिन के 12 बजे आपने ये अमल करना है और 1 बजे तक 1 घंटे का अमल होगा। उसमें आपका जो भी नियत होगा वो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक कामयाबी अता करेगा। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इसके 3 तरीके हैं। कहते हैं कि एक तीर और 2 निशाने, और ये एक तीर है और 3 निशाने हैं। अल्लाह पाक आपको ही कामयाब करेगा। जनाब, इसके 3 तरीके कैसे हैं? हफ्ते के दिन आप किसी दुश्मन के लिए कर सकते हैं, जुम्मा रात को आप नौकरी के लिए कर सकते हैं और एतवार को आप अपनी मोहब्बत के लिए और घर के लिए कर सकते हैं। और सबसे पहले मैं आपको बताता हूं मोहब्बत के लिए। तो जनाब, आपका अगर बीवी नाराज हो गया है या घर छोड़ के चला गया तो आप इस अमल को कर सकते हैं। अगर शौहर नाराज हो गया है तो इस अमल को बीवी भी कर सकती है अपने शौहर के लिए। अगर कोई बहन भाई या रिश्तेदार आपसे नाराज हो गया है तो आप इस अमल को कर सकते हैं। और इसके करने का तरीका मैं आपको बता देता हूं। 4 चौरा, जिसको चौरा कहते हैं, 4 चौरा से आपने छोटी छोटी कनकरियां उठा के लानी है। 3-3 कनकरियां हर चौरा से लानी है। 3 चौरा की हो जाएंगी 9 कनकरियां। हर चौरा से आपने 3 कनकरी उठानी है। 3 पहले से उठानी है, 3 दूसरे से उठानी है, 3 तीसरे से उठानी है। तो कितना हो जाएंगे? 3 के 9। चौथे चौराहा से आपने जनाब 2 कनकरी उठानी है। कुल टोटल 11 कनकरियां हो जाएंगी। और उठाना कभी है, अगर आप मोहब्बत के लिए कर रहे हैं तो फिर एतवार को उठाएं। अगर आप दुश्मन के लिए कर रहे हैं तो हफ्ते को उठाएं। आप नौकरी के लिए कर रहे हैं तो जुमर्रात को उठाएं। तो जनाब, इसका तरीका क्या है? जब आप 4 चौराहा से 11 कनकरियां आप लेके आएंगे और सबसे पहले तो आपका घर का हवेली हो, बिल्कुल घर में कोई भी ना हो, आप तन्हा हो। पहले मैं आपको मोहब्बत का बता देता हूं कि आप जब 3-3 चौराहा से आपने 9 कनकरियां 3 चौराहा से उठा ली, चौथे चौराहा से आपने 2 कनकरियां उठाई, कुल टोटल 11 कनकरियां हो गई। तो आप अकेली घर की हवेली का इंतखाब करें और आपके सर के ऊपर कोई टोपी या कोई कपड़ा नहीं होना चाहिए। आपका सर बिल्कुल नंगा होना चाहिए। तो आप मोहब्बत के लिए कर रहे हैं तो ठीक दिन के 12 बजे आप अमल शुरू करेंगे। तो जनाब, आपने 11 बार पहले सूरत कौसर पढ़नी है। इन्ना आतोना कल कौसर फसल्ले ले रब्बे का वनहर, इन्ना शान आका होवल अबतर। अव्वल और आखिर 11 बार आपने सूरत कौसर पढ़नी है। और फिर हर कनकरी के ऊपर आपने 11 बार सूरत फील पढ़नी है। अलम तारा कैफा फाला रब्बो कब साहबिल फील, अलम इजल कैदों फी तजलीलों व अरसन अलहम तहरन बबील, तरमीहिम बिहिजारत मिन साजिल फजअलहुम कासिम मकूल। हर कनकरी के ऊपर आपके पास 11 कनकरियां होंगी। हर एक कनकरी के ऊपर आपने 11 बार पढ़ के दम करके कनकरी को अलहदा रखते जाएं और अपने दिल में इरादा करें कि मेरा बीवी नाराज हो चुकी है, घर छोड़ गई है, तो वो वापस आनी चाहिए। तो इंशाल्लाह वो वापस आएगी। अगर आपकी बीवी
کرنا چاہتی ہے کہ میرا شوہر گھر سے ناراض ہو کے مجھے اور بچوں کو چھوڑ کے چلا گیا ہے تو وہ گھر میں واپس آ جائے تو بیوی کر سکتی ہے۔ اگر کوئی بہن بھائی یا رشتے دار ناراض ہو کے گھر سے چلا گیا ہے تو وہ بھی عمل کر سکتی ہے، لیڈیز بھی کر سکتی ہے اور مرد بھی کر سکتا ہے، 1 گھنٹے کا عمل ہے۔ تو جناب اسی طریقے سے اگر ہفتے کے دن کو آپ کنکریاں اٹھائیں گے اور 12 بجے سے آپ نے پہلے کنکریاں اٹھانی ہے اور 12 بجے آپ نے عمل شروع کرنا ہے۔ اگر آپ کا کوئی مخالف ہے یا آپ کا دشمن ہے یا آپ کو بہت تنگ کر رہا ہے، بہت تکلیف دے رہا ہے، آپ اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، آپ بیزار ہو چکے ہیں اور خودکشی کرنے پر مجبور ہیں، تو بھائی خودکشی مت کریں۔ اگر اس شخص کے لیے آپ عمل کریں گے تو نیت کریں گے فلاں شخص، اس کا نام لینا ہے اور پھر اول اور آخر سورت کوثر 11 بار پڑھنی ہے اور ہر کنکری کے اوپر، ایک کنکری کے اوپر آپ نے 11 بار سورت فیل پڑھنی ہے اور اس کو دم کرنا ہے۔ اور دم کرنے کے بعد جس شخص کے لیے کر رہے ہیں، آپ محبت کے لیے کر رہے ہیں یا آپ دشمنی کے لیے کر رہے ہیں، تو وہ کنکریاں اس کے کپڑوں کو لگنی چاہیے یا تو اس کے پاؤں کے نیچے آنا چاہیے یا جہاں وہ بیٹھتا ہے آپ وہاں کھلار دیں۔ وہ ایک بار بیٹھے گا تو انشاءاللہ وہ شہر بدل ہو جائے گا اور آپ سے بہت ہی دور چلا جائے گا اور آپ کی زندگی سے نکل جائے گا، آپ کی پریشانی ختم ہو جائے گی۔ آپ خودکشی نہیں کریں، پریشان نہیں ہوں، اس شخص کے اوپر کریں جو آپ سے طاقتور ہے، آپ اس کے ساتھ نہیں کچھ کر سکتے، وہ آپ کو بار بار اذیت دیتا ہے اور بار بار تکلیف دیتا ہے یا آپ کی عزت کے ساتھ کھیلتا ہے۔ کوئی بڑا معاملہ ہو تو بیٹا یہ عمل آپ کر سکتی ہیں، آپ کو اجازت ہے۔ تو جناب نوکری کے لیے جمعرات کو 12 بجے سے آپ پہلے کنکریاں اٹھائیں، وہی طریقہ ہوگا، 11 بار پہلے اور 11 بار آخر میں آپ نے سورت کوثر پڑھنی ہے۔ انا آتونا کل کوثر فصل لربک وانحر انا شانئک ھو الابتر۔ اول اور آخر 11 بار آپ نے سورت کوثر پڑھنی ہے۔ پھر جو آپ کے پاس 11 کنکریاں ہیں، ایک ہی کنکری کے اوپر آپ سورت فیل پڑھیں گے۔ الم تارا کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل وارسل لہم طیرا ابابیل ترمیہم بحجارۃ من سجیل فجعلہم کعصف مأکول۔ جناب آپ 11 کنکریاں جب پڑھیں گے تو آپ کو 1 گھنٹہ لگ جائے گا، اوپر سے 1 کا ٹائم ہوئے گا اور اذان بھی شروع ہوگی تو آپ کا عمل مکمل ہو جائے گا۔ پھر اس کنکریوں کو آپ لے جائیں جہاں آپ کا افسر بیٹھتا ہے یا جہاں آپ کا افسر آتا جاتا ہے جو آپ کو نوکری دینے والا ہے، آپ اس کی بیٹھنے والی جگہ پر پھینک سکتے ہیں یا اس کی راہ گزر پہ بھی آپ پھینک سکتے ہیں۔ جیسے اس کا پیر اس کے اوپر آئے گا یا وہ اس کے اوپر کنکریوں کے اوپر بیٹھے گا یا اس کے جسم کے کسی حصے کو بھی کنکریاں لگ جائیں گی تو انشاءاللہ آپ کو نوکری کے لیے فوراً بلا لے گا۔ تو جناب یہ تینوں عمل آج میں نے آپ کو بتا دیا ہے، 1 گھنٹے میں آپ کا انشاءاللہ ہر کام ہو جائے گا۔ ہم نے کئی بار اس کو آزمایا تو اللہ پاک نے کامیابی عطا فرمایا۔ تو میں آج آپ بھائیوں کو بھی بتانا چاہتا تھا کہ آپ بھائیوں کی کوئی بھی مجبوری ہوتی ہے تو آپ یہ عمل کر سکتے ہیں اور اس عمل کی میں آپ کو اجازت دیتا ہوں۔ آپ ایک بار پھر سن لیں، اگر آپ کسی مخالف کے لیے کر رہے ہیں تو ہفتے کے دن کریں، اگر آپ کسی نوکری کے لیے کر رہے ہیں تو جمعرات کو کریں، اگر آپ گھر کی کسی محبت کے لیے کر رہے ہیں، دوستی کے لیے کر رہے ہیں تو آپ اتوار کو کریں۔ انشاءاللہ میری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو کامیابی عطا فرمائے گا، لیکن آپ کی نیت بالکل صحیح ہونی چاہیے۔ اگر آپ کی نیت غلط ہوگی تو کبھی نہیں ہوگا، کیونکہ جب آپ نوکری کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی صحیح ہونی چاہیے، آپ کی نیت میں کوئی گڑبڑ نہیں ہونی چاہیے۔ اگر آپ کو کوئی مخالف ہے، آپ کی عزت کے ساتھ کھیل رہا ہے اور آپ اس کا کچھ بگاڑ نہیں سکتے، آپ بہت مجبور ہیں، آپ خودکشی کرنے پر مجبور ہیں،
تو جناب جب آپ یہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ میرا اللہ پاک آپ کی مدد کرے گا. وہ شخص شہر چھوڑ کے چلا جائے گا اور شہر بدل ہو جائے گا. تو جناب اگر آپ کی بیوی ناراض ہو چکی ہے یا بھائی ناراض ہو چکا ہے یا آپ کا شوہر ناراض ہو چکا ہے تو آپ سچے دل سے انشاءاللہ اس عمل کو کریں گے تو وہ فوراً آپ کے پاس آ جائے گا اور اپنی غلطی کی معافی مانگ لے گا اور انشاءاللہ آپ کا ساتھ دے گا. اور اسی ویڈیو کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا. پاکستان زندہ باد، آستانہ عالیہ نورانی زندہ باد. سائیں بابا حیدر علی شاہ کو اجازت دیں. اگر زندگی رہی تو پھر ملیں گے. اللہ حافظ.